تکبیر جڑے کھڑے نے وہ بھی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری شاید لکھتے ہیں محسن رقوی صاحب نے ایک شعر لکھا تھا کہ دولت کے نشے میں نہ وقت بسر کیا کر دولت کے نشے میں نہ وقت بسر کیا کر اجڑے ہوئے لوگوں سے دعائیں بھی لیا کر یہ ہر وقت حسنہ تجھے برباد نہ کر دے آ ذکر نبی میں کبھی رو بھی لیا کر سبحان اللہ سارے گوری مل گیا کو سبحان اللہ تیرا قدر سبحان اللہ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے سے جنت میں ایک درخت لگ جاتا ہے قدر سبحان اللہ نامہ اعمال میں دس نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں لپڑیاں انہوں نے جنہیں سبحان اللہ کہنا ہے دس نیکیاں نامہ اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں اور دس گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اور دس درجات بلند کر دیے جاتے ہیں اب ساری رات سرکار کے محفل میں ہم بیٹھیں گے اب ہم نے سبحان اللہ کہنا بھی ہے اور محفل کو بھی سننا ہے کیونکہ جتنی مرتبہ سبحان اللہ کہیں گے ہمارے ہی فائدہ ہے کہیں پھر ذرا محبت سے سبحان اللہ انجدی سبحان اللہ چاہیے سارا مجموعہ ایک بار مل کے محبت نہ کر سبحان اللہ اللہ سب نے سبحان اللہ کہنے کی توفیق عطا فرما بندے حالی چپ لائی بیٹھے ہیں لیکن انشاءاللہ وقت دم جنی مجائشے کے مطابق چلاں گا مائک اگلے سناہاں دے بالکل حوالے کرنا ہے کیونکہ جے تراک ہے میں تو تر کیوں نہیں جاندا جے تراک ہے میں تر کیوں نہیں جاندا تو ایسا کر لمبا کر کیوں نہیں جاندا کھانا نہیں جاندا جے مدینے دا صدقہ نہ سے امن کرا سوڑے ایسے شرم کے نال تو مار کیوں نہیں جاندا نانا ہاتھ چوکے خود را سبحان اللہ پھر خود را سبحان اللہ جن منکروں نے میری سرکار کے خاکے بنائے سرکار کے خلاف بھونکتے ہیں ان منکروں کو جو آپ دینے کے لیے مصرع پڑھ رہا ہوں کہ فتوے ساڈے تے شرک دے لان والے فتوے ساڈے تے شرک دے لان والے فرق جان دے ایک تے دو دا نہیں عالم ہو کے علم تو ہر حالی فرق جان دے پانی تے جو دا نہیں پوچھو نال جمعیا کولو کون تمل جنا کا شیو دا نہیں او جڑے کہندے او نبی نو پتار کوئی نہیں او میں کہنا تینو پتا اپنے پیو دا نہیں انا بابا سنی ہاتھ جان کا بولے گا پھر پڑھا ہوں او کہندے او نبی نو پتا کوئی نہیں او میں کہنا پتا تینو اپنے پیو دا نہیں